گوجرانوالہ سے ہمارے بیورو چیف ڈاکٹر مرزا ایم بی قمر کے مطابق بڑھتی ہوئی ڈکیتیوں نے عوام میں خوف و ہراس پھیلا دیا۔ عوام فیملی کے ساتھ باہر نکلنے سے خوف زدہ ہونے لگے۔ تھانہ اروپ کا علاقہ نواب چوک میں شہری اویس شہباز جب اپنی والدہ اور بچوں کے ساتھ ناصر شاپنگ مال گیا کہ وہاں نامعلوم موٹر سائیکل سوار مسلح ڈاکو نے اسلحے کے زور پر دکاندار سے 65,000 اور اویس سے 1,23,000 روپے لوٹ لیے۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج پاک نیوز نے حاصل کر لی، جس میں واردات کرتے ہوئے ڈاکوؤں کو واضح دیکھا جا سکتا ہے۔ متاثرین نے اعلی حکام سے کارروائی کی درخواست کی ہے۔